जी दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इलियास थरी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल थर थाग को। आज हम बात करेंगे हुकूमत सिंध की तरफ से सहराए थर यानी डिस्ट्रिक्ट थरपारकर को दो हिस्सों में बांट करके तहसील छाछरों को जो डिस्ट्रिक्ट बनाने का ऐलान किया गया था, वो ऐलान कहां पहुंचा? क्या वो ऐलान सिर्फ ऐलान ही था, सिर्फ सियासी बयान ही था, या उस पर कोई मजमूई तौर पर काम हुआ है, या वो ज़िला बनने जा रहा है, या वो काम अधूरा छोड़ दिया गया है? इस तमाम सूरत हाल पर आज की इस वीडियो में तफसीली बातचीत करेंगे। उससे पहले अगर आप दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल थर थाग को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो जी नाजरीन, हम बात कर रहे थे कि हुकूमत सिंध की तरफ से आज से कुछ दिन पहले एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था, जो सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तरफ से हुकूमत सिंध यानी वज़ीर आला सिंध की खुसूसी हिदायत पर जारी किया गया था। डिवीज़न मिरपुर ख़ास के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर थरपारकर को के थरपारकर जो ज़िला है उसकी एक न्यू फार्मेशन की जाए और उसमें मौजूद तहसील छाछरों को अलग करके उसे ज़िले का दर्जा देने के लिए उसका एक मुकम्मल तौर पर मेकेनिज़्म बनाया जाए और एक तफसीली रिपोर्ट जो है वो तैयार करके सीएम हाउस सिंध को फौरी तौर पर भेजी जाए। आज इस नोटिफिकेशन को बहुत सारे दिन बीत चुके हैं। ये नोटिफिकेशन जारी करवाने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले थरपारकर के डीपलो मिट्टी के कौमी तक से मुंतखब पीपल्स पार्टी के मेंबर कौमी असम्बली डॉक्टर महेश कुमार मलानी की कोशिशों से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था। यकीनी तौर पर इसमें थरपारकर से मुंतखब दीगर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदगान हैं उनका भी शेयर होगा, हिस्सा होगा। ये अलग बात है कि इस तमाम मामले पर सवाए डॉक्टर महेश कुमार मलानी के बाकी सब जो पीपल्स पार्टी के स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने पुरअसरार खामोशी इख्तियार की हुई है। इस नोटिफिकेशन जारी होने के बाद जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन सामने आया था वो ये आया था कि नंगर पारकर को तहसील जो छाछरों है, जो डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है, उसमें कतई तौर पर शामिल न किया जाए और नंगर पारकर की जो एक अपनी कल्चरल हिस्टोरिकल जो हैसियत थरपारकर डिस्ट्रिक्ट के अंदर मौजूद है उसे जूं का तूं रहने दिया जाए। न सिर्फ ये बल्कि ये भी मुतालबा सामने आया था कि थरपारकर डिस्ट्रिक्ट की जो तकसीम है वो बग़ैर किसी थरकोल का जो हिस्सा है, जो शेयर है, उसकी जो अर्निंग है, उसकी जो जनरेशन है, उसके अंदर मिलने वाले जो मुआशी फ़वाइद हैं, उसका एक तमाम मुकम्मल किस्म का ड्राफ्ट और मेमोरेंडम तैयार करने के सिवाय छाछरा डिस्ट्रिक्ट हमें कतई तौर पर कबूल नहीं है। इस हवाले से एहतजाजी मज़म्मती बयानात भी सामने आए थे और जीडीए से ताल्लुक़ रखने वाले तहसील छाछरों से जो इस वक्त एमपी हैं अब्दुल रज़ाक रहमो, उन्होंने इस मामले पर इंतहाई दो टोक और सख्त मौक़िफ़ अपनाया था। उसका ये कहना था कि जो एडीपी है यानी एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम के हवाले से हुकूमत सिंध की तरफ से जो सालाना ग्रांट्स मिलती हैं उसका 50% थरपारकर से लेकर के नए डिस्ट्रिक्ट छाछरों को दिए जाएं। साथ साथ में जो थरकोल का जो हिस्सा है उसका 50% छाछरों को मिलना चाहिए। उसके बाद कम अज़ कम बात हो सकती है कि डिस्ट्रिक्ट छाछरों कबूल है। बसूरत दीगर कतई तौर पर और किसी सूरत में हम डिस्ट्रिक्ट छाछरों कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि इन शराइत के सवाए जो बनने जाएगा डिस्ट्रिक्ट छाछरों वो मुकम्मल तौर पर मुआशी बदहाली और तबाही का शिकार हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर इनकम जनरेशन के
اور دیگر کوئی ریسورسز موجود نہیں ہیں۔ وہ مکمل طور پر ایک صحرا ہے۔ ڈسٹرکٹ تھرپارکر کے اندر جو تحصیل چھاچرو ہے وہ اراضی کے حوالے سے، زمین کے حوالے سے مکمل طور پر تمام دیگر جو تحصیل ہیں ان سے بہت زیادہ بڑا اور لمبا ہے، اور وہ مکمل طور پر ایک صحرائیت پر مبنی ہے، جہاں پر پانی نہیں ہے، جہاں پر ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہیں، جہاں پر ایجوکیشن کی فیسلٹیز نہیں ہیں، بیسک روڈز نہیں ہیں، اور دیگر جو نیڈز ہیں، بنیادی جو ضرورتیں ہیں، وہ چھاچرو میں کہیں کہیں دور تک نظر نہیں آتی۔ یہ سخت ترین موقف اپنایا تھا ایم پی اے جی ڈی اے سے تعلق رکھنے والے عبدالرزاق رحمو نے۔ بہرحال ان معاملات پر، ان تفصیلی مذمتی بیانات پر، ایجیٹیشنز پر اور احتجاج جو سامنے آئے، ان پر پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے سابقہ ایم پی اے اور صوبائی وزیر دوست علی رحمو، جو اس وقت پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ تھرپارکر کے سیکریٹری جنرل بھی ہیں، اس کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ جو ضلع ہے پورا، اس کے اندر ڈاکٹر کھٹومل جیون موجود ہے، رانا حمید سنگھ سوڈو موجود ہے، وہاں پر فقیر شیر محمد بلالانی موجود ہیں، وہاں پر دیگر ایم پی ایز ہیں، انجینئر قاسم سراج سومرو موجود ہے، اور پیپلز پارٹی کے نو منتخب ایم این اے جیلانی جماعت کے روحانی پیشوا پیر امیر علی شاہ جیلانی بھی چھاچرو ننگر کی قومی سیٹ سے کامیاب ہو کر کے قومی اسمبلی پہنچ چکے ہیں۔ ارباب لطف اللہ ڈیبلو میں موجود ہے، وہ بھی ایم پی اے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں جو تبدیلی ہوگی سندھ کیبنٹ میں، اس میں انہیں وزارت کا قلمدان ملے گا۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وزارت کا قلمدان انجینئر قاسم سراج سومرو کو ملنا ہے۔ بہرحال یہ معاملات اپنی جگہ پر، ہم دوبارہ بات کریں گے اس معاملے پر بھی۔ چھاچرو ڈسٹرکٹ بننے کا کام کہاں پہنچا؟ اس وقت جو ملنے والی رپورٹس ہیں ان کے مطابق چھاچرو کو ڈسٹرکٹ بنانے کا صرف نوٹیفیکیشن جاری ہوا کہ رپورٹ تیار کی جائے۔ تاہم اس وقت کی جو اطلاعات ہیں، جو ہمارے پاس معلومات ہے، ہمارے سورسز سے جو ہمیں معلوم ہوا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا تھا جو جاری کر دیا گیا، اس کے بعد نشستن گفتن برخاستن ہے، کوئی پریکٹیکلی اس پر کام نہیں ہو رہا۔ سنا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے عمائدین جو رہنما ہیں، ان کے بیچ جو اندرونی شدید قسم کے اختلافات ہیں، جو رسہ کشی ہے، وہ متنازع ہے، اتنی زیادہ ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ چھاچرو ڈسٹرکٹ بننے کا جو نوٹیفیکیشن ہے، یہ معاملہ ادھورا اور کھٹائی میں پڑ گیا ہے۔ بہرحال یہ ایک بیسک رائٹ ہے کہ چھاچرو ڈسٹرکٹ اگر بنتا ہے تو وہاں کے مقامی لوگوں کو بہت ساری سہولیات ملیں گی، نئی یونیورسٹیز بنیں گی، کالجز بنیں گے، روڈز، ہیلتھ، ایجوکیشن کی فیسلٹیز آئیں گے، واٹر ایشو کسی حد تک حل ہوگا۔ مگر چھاچرو کے باسی، چھاچرو کی جو ڈسٹرکٹ بننے کی جو فارمیشن ہے، وہ اس صورت میں قطعی طور پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں کہ اگر انہیں 50% تھرکول کی جو ارننگ ہے اس کا حصہ نہیں ملا، اور اے ڈی پی کا اگر 50% نہیں ملا، اور دیگر بہت سارے معاملات ہیں جو فارمیشن کے حوالے سے کون کون سے یو سیز اور تحصیل اس ڈسٹرکٹ میں شامل ہوں گی، یہ ان کے جو ریزروس ہیں، جو اعتراضات ہیں، تحفظات ہیں، اگر یہ حل نہیں ہوئے تو لوگ احتجاج کریں گے، سڑکوں پر آئیں گے، روڈوں پر آئیں گے، دھرنے دیں گے، ٹائر جلائیں گے۔ یقینی طور پر یہ ایک بہت بڑا پبلک ایشو بن جائے گا۔ لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی کے عمائدین نے شروع میں جو کوشش کی، ایک نوٹیفیکیشن کا ٹکڑا جو جاری تو ہو گیا، سی ایم ڈائریکٹیوز نکل تو گئی، وہ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر بالخاص کی ٹیبل تک تو پہنچا، مگر وہاں سے آگے وہ نوٹیفیکیشن نہیں سرکا، نہیں آگے موو ہوا۔ اس کے پیچھے کون سے اسباب ہیں، وہ کون سے سبب ہیں، یا پیپلز پارٹی کے جو کچن کیبنٹ ہے تھرپارکر کی، اس کے اندر کوئی
ایک رولا تو نہیں ہے، ان کے اندر کوئی ایک اختلافات کی ایک نئی کھچنی تو نہیں پک رہی۔ یہ تمام معاملات عام لوگ تبصرے کر رہے ہیں کہ جو نوٹیفیکیشن تھا، اور باخبر ذرائع بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نوٹیفیکیشن صرف دکھاوے کے لیے تھا کہ تحصیل چھاچھرو ہے وہ ڈسٹرکٹ بنے گا، مگر یہ خواب ادھورا دکھائی دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ سندھ اور دیگر جو کیبنٹ کے ممبر ہیں وہ اس معاملات پر واضح پالیسی بیان جاری کریں کہ چھاچھروں کو ڈسٹرکٹ بنانے کا جو پریکٹیکلی کام ہے وہ کہاں پہنچا، وہ بنے گا یا نہیں بنے گا۔ یہ سوال آج تلک جواب طلب کرتا ہے۔ چھاچھروں کا عوام پوچھتا ہے کہ چھاچھروں ڈسٹرکٹ کیوں نہیں بن رہا، انہیں بنیادی یہ بیسک حقوق کیوں نہیں مل رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے اگلی والی ویڈیو میں۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔